अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको खुश आमदीद कहेंगे प्रोग्राम हर ज़ाविये से। मैं हूँ आपकी मेज़बान समीना राना। नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का फॉर्मेट जिस तरह से आपको मालूम है, हम अपने टॉपिक सबसे पहले आपके साथ शेयर करेंगे। इमरान खान का हकीकी आज़ादी मार्च, लॉन्ग मार्च जारी है और पीटीआई की जानिब से नया शेड्यूल जारी किया गया है। इतवार तक लॉन्ग मार्च जेहलम पहुँचेगा और इस्लामाबाद पहुँचने में 8 से 9 दिन लग सकते हैं, ये कहा गया था गुज़िश्ता रोज़ इमरान खान की जानिब से। आज जो नए बयानात सामने आ रहे हैं, खान साहब से सहाफ़ी की जानिब से सवाल किया गया कि क्या मार्शल लॉ लग सकता है, जिस पर खान साहब ने जवाब दिया कि लगता है तो लग जाए, उन्हें क्या फ़र्क पड़ता है, उन्हें नहीं डराया जाए। इसी पर बात करेंगे। मौलाना फजल रहमान की जानिब से कहा गया कि इमरान खान ऐसे हालात पैदा कर रहे हैं कि मार्शल लॉ लग जाए, जबकि राना सनाउल्लाह की जानिब से पीटीआई को एक मशवरा भी आया है कि आप इस तरह की बातें छोड़ें, फसादी एजेंडा छोड़ें, बल्कि इस मसले का कोई सियासी हल निकालें। इस पर बात करेंगे। इसके अलावा और बहुत सारे बयानात सामने आ रहे हैं। क्या इस तरह के जो बयानात सामने आ रहे हैं, इसका क्या मतलब है, और जो मौलाना फजल रहमान ने कहा है कि खान साहब जानबूझकर ऐसे हालात पैदा कर रहे हैं, इस बात में कितनी सदाकत है। हम इस पर अपने मेहमानों से उनका तजिया लेंगे। जो दूसरा टॉपिक है हमारा आज का, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वज़ारत उज़्मा का मनसब संभालने के बाद चीन के दौरे पर रवाना हो गए हैं। बड़ा ही अहम दौरा कहा जा रहा है, ख़ासतौर पर इन हालात में पाकिस्तान के लिए मुआशी इस्तेहकाम का बाइस बनेगा ये दौरा। क्या एक्सपेक्टेशंस हैं इस विजिट से, इस पर हम बात करेंगे। और क्या अच्छी खबरें आ सकती हैं पाकिस्तान की मईशत के लिए, इस पर भी तजिया लेंगे। और जो तीसरा एक बड़ा अहम टॉपिक है, मईशत के लिए कंसर्न भी है, खासतौर पर अवाम के कंसर्न की बात है। IMF की जानिब से डू मोर का मुतालिबा, हम सवाल उठाएंगे कि क्या वजह है। जो नए वज़ीर ख़जाना आए हैं वो तो एक्सपर्ट कहते हैं ख़ुद को मईशत के हवाले से, लेकिन वो क्यों नाकाम हैं। आवाम को जो फौरी रिलीफ चाहिए था, जिसकी तवक्को थी इसाक डार के आने से, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में वो नहीं हो रही और आइंदा होती दिखाई भी नहीं दे रही, क्योंकि IMF ने रवा माह में पाकिस्तान का दौरा करना है, इक़्तिसादी कारकर्दगी का जायज़ा लेना है और हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से दरख्वास्त की जाएगी कि जो IMF की शराइत हैं, बड़ी कड़ी शराइत हैं, उनमें नरमी की जाए। क्या नरमी हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। हम देख रहे हैं कि आलमी मंडी में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी है, लेकिन पाकिस्तान में ये रिलीफ एक आम आदमी तक नहीं पहुंच पा रहा। तो अपने मेहमानों का तारुफ आपसे करवाती चलूँ। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे पैनल में शहजाद चौधरी साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, सीनियर तजियाकार। बहुत शुक्रिया शहजाद साहब, आपको खुश आमदीद कहेंगे प्रोग्राम में। सज्जाद मीर साहब तशरीफ रखते हैं। सज्जाद मीर साहब सीनियर तजियाकार, एनालिस्ट, बहुत शुक्रिया सज्जाद साहब, आपने वक्त निकाला प्रोग्राम के लिए। जैगम खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जैगम खान साहब, आपका भी बेहद शुक्रिया, आपने वक्त निकाला, आपको खुश आमदीद कहते हैं। डॉक्टर कमर चीमा साहब भी हमारे प्रोग्राम का हिस्सा हैं, खुश आमदीद कहेंगे डॉक्टर साहब, आपको भी बहुत शुक्रिया। शहजाद चौधरी साहब, प्रोग्राम का आगाज आपसे करेंगे। इमरान खान ऐसे हालात पैदा कर रहे हैं कि मार्शल लॉ लग जाए, मौलाना फजल रहमान का ये बयान किस तरह से देखते हैं, क्या ये दुरुस्त है? नहीं, मैं इसको दुरुस्त नहीं समझता। मार्शल लॉ का ज़माना चला गया। मार्शल लॉ जब लगा करते थे उस वक्त हालात कुछ मुख्तलिफ थे। पाकिस्तान नया नया बना था, 47 से लेके 58 तक हमारे यहाँ बहुत सारी हुकूमतें बदली और बहुत तब्दीली से तेज़ी के साथ इन 11 सालों में हुकूमतों का आपस में तब्दीली हुई। तो वो ऐसी एक इंस्टेबिलिटी थी शायद जिसका एक फ़ायदा फौज ने या उस वक्त के हालात के तनाजुर में ये समझा गया कि शायद स्टेबिलिटी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी शायद इसी तरीके से आएगी। फिर उसके बाद जो एक दो और मार्शल लॉ लगे, उनकी आपको वजूहात भी मिल सकती हैं। अगर कोई एक और मार्शल लॉ था तो वो जनरल मुशर्रफ का था, उसकी वजह एग्जिस्ट नहीं करती थी, तनाजुर ऐसा नहीं था। बहरहाल उसको एक साइड पे रखते हुए आज के माहौल में जब देखते हैं, 15 साल से हमारी जो जमहूरी हुकूमतें हैं, जो हमारी सिविल गवर्नमेंट्स हैं, ये अपना काम कर रही हैं, अपनी जगह पे मौजूद हैं, इसकी कंटिन्यूटी है। मार्शल लॉ का ख़तरा नहीं है। गो कि बहुत सारे लोग चाह रहे होंगे कि मार्शल लॉ लग जाए और उससे फिर ये होता है कि सब पवित्र और साफ होकर बाहर निकल आते हैं, मार्शल लॉ के 6 माह हों या 6 साल हों या 11 साल हों। लेकिन ऐसा होगा नहीं। मेरा ख्याल है कि सबने सबक सीखा है और सबक यही सीखा है कि जिनका काम है हुकूमतें चलाना, उनको अपना काम सबसे पहले सीखना पड़ेगा और अगर नहीं आता तो सीखना पड़ेगा, और अगर सीख लिया तो करना पड़ेगा। और मेरा ख्याल में क्या वक्त आ रहा है कि जब ये काम करेंगे तो फिर उस तरीके से नहीं करेंगे, बिजनेस एज यूजुअल नहीं हो सकता कि जैसे कि इनके लले तलले हुआ करते थे। खुद ब खुद से हालात उनको ऐसी जगह पे ले जा रहे हैं जहाँ पर कि जमहूरी रिवायात और जमहूरी ज़रूरियात दोनों का ख्याल जो है वो रखना पड़ेगा, उसके बाद ही जमहूरियत कायम रह सकती है, वरना फिर मुल्क के खुदा न खासा टूटने का खदशा है। मेरे हिसाब से तो आज के हालात के तनाजुर में मुल्क के टूटने का खतरा पहले आ सकता है, इससे पहले कि मार्शल लॉ आए। तो मार्शल लॉ को जाहिर है कि हम कभी भी नहीं चाहेंगे कि वो अपनी वो इस तरीके से जैसा हम सोचते रहे हैं, देखते रहे हैं।
میرا خیال ہے اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اس کی بھی تاریخ کو دہرانا بھی بند کریں اور آگے کا مستقبل دیکھیں اور مستقبل کے خاکے تیار کر کے اور لوگوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ جو ایک نگیٹیوٹی ہے جو کہ ہم اپنے ہر اس جملے کے اندر شامل کرتے ہیں جو کہ مارشل لائی دوروں کا ذکر جب کرتے ہیں تو میرا اس سے آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. تو نہیں، میں نہیں سمجھتا یہ ٹھیک غلط ہے. بات ہے کہ خواہ میں ان کو اکسایا جا رہا ہے دونوں طرف کو. اوکے جی، شہزاد چودھری صاحب کا جواب نہیں میں ہے. سجاد میر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ بیان درست ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کا؟ انہوں نے بولا ہے کہ خان صاحب ایسے حالات پیدا کر رہے ہیں. لیکن دو بیان ہیں. ایک عمران خان کا جب اس سے پوچھا گیا کہ ملک مارشل لگ سکتا ہے، انہوں نے کہا مجھے کیا ڈراتے ہو، یعنی آئی ڈونٹ کیئر فار اگر مارشل لگتا ہے یا نہیں لگتا ہے مجھے فرق نہیں پڑے گا. اچھا، یہ ایک ایسا بیان ہے جو ایک ڈیموکریٹ نہیں دیا کرتا، لیکن عمران خان نے یہ بیان دیا یعنی اس کا مطلب ہے کہ اگر ہیڈ آن کلیوژن فوج کے ساتھ میرا ہو جاتا ہے، مارشل کو آپ مارشل نہ لیں اس وقت، ہیڈ آن کلیوژن میرا فوج کے ساتھ ہو جاتا ہے تو مجھے پرواہ نہیں، میں وہ بھی لڑ لوں گا اور میرے لیے تو بہتر ہوگا. مجھے کیا ڈراتے ہو، ڈیموکریسی کا نام لے کر مجھے کیوں چلاتے ہو. فضل الرحمان کا بیان اس معنوں میں ہے کہ جس طرف جا رہا ہے عمران خان اور جس طرف ساری صورتحال جا رہی ہے اس کا نتیجہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ڈی جی آئی ایس آئی کو آ کے اگر بالکل وضاحت کرنا پڑی ہے کسی بات کی اور بتانا پڑا ہے فوج کا پوائنٹ آف ویو تو وہ آپ چھوڑ دیں گے، کہیں گے ٹھیک ہے عمران خان آ گیا ہے تو وہ سارا سویپ کر کے لے جا رہا ہے، وہ جس طرف جانا چاہے چلا جائے اور کرے اور ملک کا اللہ حافظ. یہ نہیں ہوگا. صحیح. یہ ہماری اسٹیبلشمنٹ اپنی رسپانسبلٹی ادا کرے گی. ان کی کوشش یہی ہے کہ مارشل تو بالکل نہ لگایا جائے. ان کی کوشش بھی یہی ہے کہ وہ اپنے آپ کو سیاست سے دور رکھے. لیکن آپ جب ہیڈ آن کلیوژن کی طرف جا رہے ہیں تو نتیجہ اس بات کا نکلتا ہے کہ اس ملک کے نظام میں یا جیسا بھی جمہوری نظام ہے یا ہائیبرڈ جمہوریت ہے جو کچھ بھی ہے اس نظام میں فوج کا رول مزید بڑھ سکتا ہے اور وہ فرنٹ فٹ پہ آ کر اپنا کردار ادا کر سکتی ہے. وہ کیا شکل ہوگی کیا نہیں ہوگی یہ مجھے معلوم نہیں ہے. لیکن جس طرف عمران جا رہے ہیں یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کو ایز اٹ از آگے جانے دیا جائے. ایز اٹ از یہ ہوتا یہ جیسے مثالیں آج کل میکسیکو کو بھی برازیل کی دی جاتی ہیں اور ملکوں میں دی جاتی ہیں، یورپ کی بھی مثالیں دی جاتی ہیں. ایکسٹریم رائٹ جب آتا ہے تو لوگوں کی ڈیموکریٹک فورسز سے وہ شکست کھاتا ہے. لوگ لیفٹ کو ووٹ دیتے ہیں، ایکسٹریم رائٹ کو چھٹی کرا دیتے ہیں، ابھی جیسے ہوا ہے. لیکن یہ ہے کہ یہ وہ مسئلہ نہیں ہے. ہمارے ہاں ڈیموکریٹک فورسز جو ہے اس ایکسٹریم رائٹ پوائنٹ آف ویو کو ڈیفیٹ دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے. جب پوزیشن میں نہیں ہے تو پھر کیا ہوگا؟ یہ ایک عجیب و غریب صورتحال ہے جس سے یہ ملک دوچار ہے. اور یہ میں اس کو اس طرح ختم کرتا ہوں جو میں بار بار کہتا ہوں کہ دوسری جنگ عظیم کے بعد دنیا نے کسی ہٹلر کو برداشت نہیں کیا ہے. جس اگلا مہینہ بڑا امپورٹنٹ ہے، یہی مہینہ اگلا کہ اب تو نومبر ہی ہے، جس میں چین میں گئے ہیں وزیر اعظم، سعودی شہزادے آ رہے ہیں پاکستان میں، وزیر اعظم پھر جا رہے ہیں یورپ کے وہاں کانفرنسیں ہیں، آئی ایم ایف کا اجلاس ہے، کچھ اور چیزیں ہیں. اس لحاظ سے بہت امپورٹنٹ ہے یہ مہینہ اور اس مہینے میں کیا ہوتا ہے یہ بھی امپورٹنٹ ہے. اور ڈر لگ رہا ہے لوگوں کو کہیں مارشل لا سے ڈسے ہوئے ہیں کہ پھر مارشل لا آ جائے. دوسرے لوگ کہتے ہیں یہ مارشل لا سے مراد یہ ہے کہیں فوج کو ڈائریکٹ آ کے کنفرنٹ نہ کرنا پڑے ان سیاسی قوتوں کے خلاف جو میدان میں نکلی ہوئی ہیں، سڑکوں پہ نکلی ہوئی ہیں اور اسٹیبلٹی کو آنے دینے کے لیے تیار نہیں. ٹھیک ہے جی. سجاد میر صاحب آپ کا جواب بھی آ گیا. زیغم خان صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا حالات واقعی اس طرف جا رہے ہیں جس طرح سے مولانا فضل الرحمان نے بھی کہا، لیکن مریم نواز نے کہا ہے کہ بس بہت ہو گیا، عمران خان کا وقت ختم ہو گیا، مذاکرات نہیں ہوں گے، اور دوسری جانب رانا ثناءاللہ نے مشورہ بھی دیا ہے کہ کوئی سیاسی حل نکالیں، اس فسادی ایجنڈے کو چھوڑیں؟ دیکھیے، عمران سے واضح ہوتا ہے کہ ایک لیڈر کی میں کتنی خطرناک ہوتی ہے. کوئی لیڈر افورڈ کیسے کر سکتا ہے کہ وہ صرف اپنی ذات کے بارے میں سوچے. وہ کہتے ہیں مجھے فرق نہیں پڑتا. پاکستان کو تو فرق پڑتا ہے نا. پچھلے پاکستان میں جتنے مارشاء اللہ لگے اس سے پاکستان کو کتنا فرق پڑا. جس طرح مشرف صاحب کہا کرتے تھے میں ڈرتا ورتا کسی سے نہیں ہوں. بھئی جس ملک میں اتنی غربت ہو، جس ملک میں تعلیم اتنی کم ہو، صحت کے یہ حالات ہوں، اس کے لیڈر کا تو ڈرنا بنتا ہے، چاہے وہ رستم زماں گاما پہلوان ہی کیوں نہ ہو. عمران خان صاحب کے پاس جو کچھ بھی ہو، جو کچھ بھی اللہ نے دیا ہو، وہ اس ملک کے لیڈر ہیں. اس ملک کو ماشاء اللہ سے فرق پڑتا ہے. عمران خان اس وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ جو 2 مارشاء اللہ، ویسے تو ان کی زندگی میں 3 مارشاء اللہ گزرے ہیں،
لیکن جو دو ان کی جوانی میں گزرے ہیں وہ ان کے لیے بڑا اچھا دور تھا. ضیاء الحق کا دور دیکھیے کہ ضیاء الحق کے دور میں وہ ضیاء صاحب کے لاڈلے تھے. ضیاء صاحب کرکٹ کو ٹی وی پر لے کر آئے تھے تاکہ افیون کے طور پر استعمال کریں اور لوگ کرکٹ کو لگ جائیں, ان کو نہ پوچھیں. تو اس میں عمران خان ایک سپر ہیرو بن کے ابھرے ضیاء الحق کے دور میں, اور ضیاء الحق ان کی خوب آؤ بھگت کیا کرتے تھے. مشرف کے بھی وہ لاڈلے تھے, ان کے جو انہوں نے ریفرنڈم کرایا اس کی بھی انہوں نے سپورٹ کی. اور مشرف صاحب بتاتے ہیں کہ جھگڑا اس بات پہ ہوا کہ عمران خان صاحب 80 سیٹیں مانگتے تھے اور وزیر اعظم بننا چاہتے تھے, جبکہ مشرف کے خیال میں اس وقت ان کی حیثیت 5-10 سیٹوں سے زیادہ کی نہیں تھی. اس سے پہلے بھی عمران خان صاحب یہ کہہ چکے ہیں. جولائی 2016 آج ماشاء اللہ لگ گیا تو لوگ مٹھائیاں بانٹیں گے. لوگوں نے کبھی مٹھائیاں نہیں بانٹی. اس ملک میں لوگوں نے ہمیشہ جمہوریت کی جد و جہد کی ہے, اور جب بھی اس ملک سے ماشاء اللہ گیا ہے ایک تباہی اپنے پیچھے چھوڑ کر گیا ہے. آپ تینوں ماشاء اللہ کی ہسٹری دیکھ لیجئے کہ ماشاء اللہ جب گیا تو وہ ملک کو کس نہج پہ چھوڑ کر گیا, کن حالات میں چھوڑ کر گیا. یہ افسوسناک بات ہے. میں بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ ملک میں اس وقت ماشاء اللہ لگ نہیں سکتا. صحیح. اس لیے نہیں لگ سکتا کہ ہم ایک چھوٹا سا دھکا بھی برداشت نہیں کر سکتے. ہم نے باہر کی پابندیاں افورڈ کی ہیں, ہم پہ مختلف ریسٹرکشنز لگی ہیں باہر کی, لیکن اس وقت تو چھوڑیے, پابندیوں کو چھوڑیے, اس وقت تو ہمارے قرضے کی 2 قسطیں اگر رک گئیں تو اس صورت میں بھی ہم کنگال ہو جائیں گے. جی. تو کون افورڈ کر سکتا ہے اس وقت ملک کو اتنا بڑا جھٹکا دینا؟ اس وقت ملک کو سیاسی استحکام کی ضرورت ہے. صحیح. ہر سمجھدار آدمی یہ سمجھتا ہے. رائٹ. ٹھیک ہے. اس وقت پاکستان کی فوج بھی یہ بات سمجھتی ہے. مجھے معلوم نہیں عمران خان یہ بات سمجھنے کو تیار کیوں نہیں ہے, وہ تھوڑا سا انتظار کرنے کو تیار کیوں نہیں ہے. وہ عوام کے ذریعے ایک ٹھیک وقت پر مینڈیٹ کے ذریعے حکمران کیوں نہیں ہے. اس وقت جو ان کے پاس ذمہ داری ہے کہ وہ جو کہتے ہیں کہ 70% پاکستان پر ان کی حکومت ہے, جی. اس وقت اس حکومت پر وہ توجہ دینے کو تیار کیوں نہیں. رائٹ. فی الحال ناظرین یہاں ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ہم اپنا دوسرا جو ٹاپک ہے وہ مہمانوں کے سامنے رکھیں گے اور ان کا تجزیہ لیں گے. اس پر ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے پروگرام میں. اب ہم بات کریں گے وزیر اعظم شہباز شریف کے چین کے دورے کے حوالے سے. بڑا ہی اہم دورہ تصور کیا جا رہا ہے, اور چین کے اس دورے میں 6 ارب 30 کروڑ ڈالر کا قرض رول اوور ہونے کا امکان ہے. کتنی مثبت خبریں معیشت کے حوالے سے اس وزٹ سے ایکسپیکٹڈ ہیں, خاص طور پر کراچی سرکولر ریلوے کے حوالے سے بھی جو ٹریک کا منصوبہ ہے وہ سی پیک کا حصہ بنایا جائے گا, اور کراچی تا پشاور ریلوے کا نظام بہتر کرنے کے لیے بھی معاہدے کا امکان ہے. اس کے علاوہ بھی اور بہت سارے معاہدے ایکسپیکٹڈ ہیں. سب سے پہلے سجاد میر صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کتنا اہم ہے کہ دورہ, اور کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں معیشت کے حوالے سے, اچھی خبریں کتنی آ سکتی ہیں؟ یہ بھی دوست ہے, لیکن ہم نے اس کے ساتھ بہت زیادتیاں کی ہیں, بہت بگاڑ پیدا کیے ہیں پچھلی حکومت نے. بلکہ میرا تو ایک تجزیہ ہے, اور میں نے بار بار جب اس پہ سوچتا ہوں, غور کرتا ہوں, تجزیہ کرتا ہوں, تو مجھے وہ درست دکھائی دیتا ہے کہ نواز شریف کے ساتھ لڑائی ہی سی پیک کے مسئلے پہ تھی. ہمارے پاس 2 آپشن تھے, سی پیک یا IMF کو اختیار کریں. اس وقت کی آپ اخبارات دیکھیں, وزراء کے بیانات دیکھیں, کس طرح سی پیک کے خلاف آتے رہے, کس طرح ہمارے وزیر اعظم بھی بات کرتے رہے, کرپشن کی بات ہوتی رہی, اس کو 1 سال کے لیے مؤخر کر دیا جائے, اور پتہ نہیں کیا کیا باتیں ہوتی رہیں. اور فوراً آفس کے جتنے لوگ تھے وہ تقریریں کرتے پھرتے تھے کہ یہ سی پیک تو ہے, یہ تو ایسٹ انڈیا کمپنی ہے, وغیرہ وغیرہ. بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو ہماری دیکھی ہوئی ہیں, سنی ہوئی ہیں, سامنے کی ہیں, کوئی بات کی نہیں ہے کہ ہمیں کسی نے بتایا ہو. اور اس میں اور بہت سے دلائل موجود ہیں کہ لگتا تھا کہ نئی حکومت کو آ کر یہی کہا گیا ہے کہ سی پیک کو رول بیک کرو, اور انہوں نے رول بیک کیا, اور کیا پوری طرح کیا. جو ہمارے منصوبے تھے, مثلا ML1 کا منصوبہ, جو ریل لائن کا منصوبہ ہے پشاور سے لے کر کراچی تک, وہ اس وقت کم پیسوں میں تھا, قرضہ منظور ہو چکا تھا, سب کچھ تھا, لیکن ہم نہیں لے سکتے کیونکہ IMF نے اعتراض کر دیا کہ آپ اتنا بڑا قرضہ نہیں لے سکتے, آپ کی کیپیسٹی نہیں ہے, وغیرہ وغیرہ. اور ہم نے باقی منصوبوں کو بھی سلو ڈاؤن کر دیا. نئی ہمارے ہاں بننی تھی جس سے کہتے ہیں کہ انڈسٹریل زون, وہ ہم نے بنائی نہیں, جہاں اصل شروع ہو رہا تھا. سی پیک کا پہلا مرحلہ تو بہت سمپل تھا,
एनर्जी का प्रॉब्लम, लॉजिस्टिक का प्रॉब्लम, सड़कें बनाना और एनर्जी के लिए काफी, वो हमने उस वक्त हल कर दिया था। दुनिया के बड़े बड़े मुल्क आ रहे थे हमारे यहाँ इन्वेस्ट करने के लिए, मगर मैंने जो चीनी सफारतकार है उनको खुद सुना है रोते हुए कि आप लोग क्या कर रहे हैं, हद कर रहे हैं आप क्या। लेकिन उसके बावजूद भी आप इनसे ताल्लुकात, खासतौर पर शहबाज शरीफ के बारे में चीनियों की राय बहुत अच्छी है और वो पहला शख्स हैं जो सदर के दोबारा मुंतखब होने के बाद उनसे मिलेंगे और वो उनको वेलकम करेंगे। बड़ी बात है इस पर देखा जाए तो। लेकिन ये वो 6 अरब कितने का कर्जा जो है रोल बैक होगा, और उसके अलावा ये है कि हम नए मनसूबों पर, कराची रेलवे पर या वही ML1 पे जो है हमारा, उस पर काम करेंगे या दूसरी चीज़ों पे आगे लेके चलेंगे। तो वो तो ऐसी बातें हैं कि यकीनी तौर पर होती दिखाई देती हैं। लेकिन उसके जवाब में IMF हमें दबाता है, ये क्या करता है, जो आपका अगला सवाल है वो भी उसके साथ ही लिंक होगा, उस पर खैर हम बाद में बात करेंगे। जी ठीक है। ज़ैगम खान साहब, आप क्या समझते हैं? देखिए, आज से कोई 9.5 साल पहले 2013 में जब ये प्रोजेक्ट शुरू हुआ तो सब पाकिस्तान की ये राय थी कि ये गेम चेंजर होगा और इसको गेम चेंजर होना चाहिए था। और अभी भी शायद कुछ उम्मीद बाकी है कि पाकिस्तान में $62 बिलियन की इन्वेस्टमेंट हम तसव्वुर नहीं कर सकते थे, जबकि साल में पाकिस्तान में जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है $1 बिलियन की भी। लेकिन तब्दीली प्रोजेक्ट ने इस प्रोजेक्ट पर जो असर डाला उसमें सज्जाद मीर साहब ने रोशनी डाल दी है कि $62 बिलियन में से सिर्फ $30 बिलियन अभी तक आ सके हैं और कुछ अहम प्रोजेक्ट रुके हुए हैं। लेकिन दूसरी अहम बात वही है कि हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर नीड्स थी वो तो पूरी हो गई। इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमने ओवर इन्वेस्ट किया, ज़रूरत से ज़्यादा खर्च किया और उस तवक्को में, उस एंटीसिपेशन में खर्च किया कि अब चीन से भारी मिकदार में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आएगी। और जो हमारी नज़रें थी वो उस चीज़ पर थी जिसको सनसेट इंडस्ट्रीज कहते हैं, जो अब चाइना को वारे नहीं खाती। वो इतनी महंगी हो गई है क्योंकि चीन में जो लोगों की तनख्वाहें हैं वो इतनी बढ़ गई हैं कि चीन उसको नहीं चला सकता, उसको वो रिलोकेट करना चाह रहा है, दूसरे मुल्कों में ले जाना चाह रहा है और ये काम शुरू भी हो गया। लेकिन एक तो वो काम रुक गया, पाकिस्तान में कुछ साइजेबल इंडस्ट्रीज नहीं आई। बहुत बड़ी वजह ये है कि वो इंडस्ट्रीज जहाँ पे लगनी थी, जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बनने थे, एक जोन भी इस वक्त तक नहीं बन सका जहाँ पे इंडस्ट्री आके लग सकती। थोड़ा सा फैसलाबाद के सिवा जो वो काम है तमाम रुका हुआ है। अब वजह उम्मीद है, मसला ये है इस वक्त पाकिस्तान का, ये सब बातें एक तरफ रह गई, हमें कर्जे की पड़ी हुई है। पाकिस्तान ने जो $30 बिलियन से ज़्यादा इस साल लोगों के लौटाने हैं, उसमें से $7 बिलियन वो चीन के लौटाने हैं और हम कह रहे हैं कि खुदा के वास्ते इसको रोल ओवर कर दो। दूसरी बात तो एक तरफ रह गई। लेकिन फिर भी 2 चीज़ें जो मेरे ख्याल में वज़ीर आज़म के एजेंडा पर होंगी इन्वेस्टमेंट के हवाले से, एक ML1 का प्रोजेक्ट है क्योंकि रेलवे मॉडर्नाइज हो गई तो उससे हमारी तरक्की पर अच्छा असर पड़ेगा। और दूसरा, वज़ीर आज़म साहब चाह रहे हैं कि फ्यूचर में हमारी एनर्जी जो है वो सोलर की तरफ हम जाएं, ताकि जो हमारी गैर मुल्की ईंधन पर हमारा डिपेंडेंस है वो अपनी एनर्जी के लिए, बिजली के लिए, वो कम से कम हो। मुझे अच्छी उम्मीद है क्योंकि चीन से बहुत अच्छे इशारे आए हैं और वो इस वज़ीर को वेलकम कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है हमारे जो जहाँ पे एक सफ़र कुछ रुक गया था या थोड़े से जो हर्डल्स आई थी उसको हम अबूर करके अब आगे की तरफ चल पड़ेंगे इंशाल्लाह। डॉक्टर कमर चीमा साहब, आप क्या कहेंगे प्राइम मिनिस्टर का चाइना का विजिट? देखिए, पहले तो मैं जो इमरान खान साहब ने थोड़ी सी बात की थी जी डॉक्टर साहब के हवाले से, जी उस पर कमेंट कीजिएगा। जी जितने बड़े लीडर इमरान खान हैं उनको तो ये जेब ही नहीं देता, उनकी तो इतनी स्ट्रगल। वो कहते हैं मैंने ख़वातीन को मोबिलाइज किया, मैंने लोगों को अवेयर किया डेमोक्रेसी के हवाले से, मैंने ये बताया कि जमहूरियत के लिए मेरी कितनी कोशिशें हैं और मैंने मीडिया के लिए बड़ा काम किया, मैं नौजवानों को बड़ा मोबिलाइज करता हूँ। ये इतनी इनसेंसिटिव किस्म की तरह चलता है कि वो कितने सेल्फ सेंट्रिक हैं, वो अपने इर्द गिर्द ही चीज़ें देखते हैं और उसी के ऊपर बात करते हैं। सो मेरा ख्याल है वो कहते हैं कि अगर लग जाए तो मुझे क्या, मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ता। एक बात तो ये होगी। दूसरा, ये चीन के हवाले से जो बात आप कर रही हैं, देखिए जो रिसेंटली ज्वाइंट कोऑर्डिनेशन कमेटी की एक मीटिंग हुई है, JCC की 11वीं कमेटी हुई थी, जिसमें चाइनीज और इकबाल साहब बैठे हुए और बाकी लोग बैठे थे। उसमें जो एक की टेक अवे था कि रिवाइवल ऑफ द CPEC करने की जरूरत है अब हमें। मुझे
چیز کو پڑھ کے اتنا دکھ ہوا کہ اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ آئی ہے پاکستان میں، لیکن ہم نے اس کو سیاسی بنا دیا اور اس کے اوپر اب وہ مسئلہ بن گیا. اب وہ چیزیں نکل پڑی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ہمارے لوگوں کو سیکیورٹی دیں، ہم وہ سیکیورٹی کے حوالے سے خدشات ان کے دور کریں. پھر ہم نے ان کو پروجیکٹس کو گو کہ اس بات میں ٹھیک ہے کہ ہماری پوزیشن یہ ہے کہ ہم تو جو پروجیکٹس چائنا نے دیے ہم تو وہ پبلکلی ڈسکس بھی نہیں کر سکتے، پبلک انفارمیشن بھی نہیں ہے کہ وہ کتنے ہمیں انٹرسٹ پہ ملے ہیں یا اس طرح چیزیں. ایک بات. دوسرا دیکھیں کہ اگر وہ آج وہ دوبارہ چائنیز ہم پہ راضی ہوتے ہیں، جو کہ امید ہے جس طرح زیگم صاحب اور باقی بھی میر صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ اور اس سے ہمیں ایک فائدہ ملے گا. دیکھیں ساتھ ہماری جو دوستی ہے، جو چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور ہے، اس کی 2-3 ہمیں فائدے یہ تھے. ایک تو یہ تھا کہ ہم دہشت گردی کی جنگ سے باہر نکلے تھے تو ہمیں ایک فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ پاکستان میں آ گئی، تو ہم دنیا کو بتانے لگے تھے دیکھو ہمارا امیج بہت اچھا ہے، آپ دیکھو چیزیں بہتر ہے، باہر سے پیسہ آ رہا ہے. لیکن جس طرح ہم نے سیاسی طور پہ اس کو خراب کر دیا اور آپس میں لڑائیوں کی وجہ سے جو معاملات خراب ہوئے، اس کا ہمیں نقصان ہوا کہ جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے وہ ساری کنٹروورشل ہو گئی. ایک بات تو یہ ہوگی. دوسرا یہ ہے کہ ہاں اگر آپ دوسرا یہ کہ امریکنز بڑا اس پہ کوسچنز کرتے تھے، ویسٹ اس پہ بڑا کوسچن کرتا تھا، تو ہم نے اس کو بھی بہت حد تک یہ جنرل باجوہ کا اور بلاول کا جو وزٹ ہوا ہے امریکہ کا، یہ ان کو کہا ہے کہ ڈی ہائفنیٹ کریں. ہمیں پہلے آپ افغانستان کے لینس سے دیکھتے رہے ہیں، پھر آپ ہمیں انڈیا پاکستان کے ہم وہ چلتا رہا ہے، اب ہمیں مزید خدا رہا ہے چائنا کے لینس سے نہ دیکھیں. امریکہ میرا خیال ہے یہ پاکستان کو، کیونکہ یہ سٹرگلنگ پوزیشن میں ہے، تو جو پاکستان کی لیڈرشپ یہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں چائنا لینس سے نہ دیکھا جائے، بیکاز آپ کے جو انڈو پیسیفک میں جو بڑے ڈیزائن ہیں اس میں ہمیں نہ لے کے آئیں. سو میرا خیال ہے کہ اگر ہم دوبارہ شہباز شریف صاحب اور یہ جو گورنمنٹ ہے چائنیز کو آن ٹریک لے آئیں، پیسہ آنا شروع ہو جائے تو بہت چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں اور ہم نارمل جو ہے وہ ہو سکتے سے دوسرے انویسٹر ہیں وہ بھی پاکستان میں آئیں گے اگر سیاسی ماحول بہتر ہے. بالکل جی، آپ کا جواب بھی آ گیا. شہزاد چودھری صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کتنا خوش آئند ہے وزیر اعظم شہباز شریف کا چین کا دورہ؟ اب بدقسمتی سے میں نہیں سمجھتا کہ بہت زیادہ کوئی خوش آئند ہو سکتا ہے، کیونکہ حالات ایسے نہیں ہے کہ کوئی بہت بڑی توقع کی جائے. چین ابھی اس نے اپنی پالیسی تبدیل کی ہے جس میں کہ ایک صدر کو تیسرا ٹرم دیا ہے. اس کے اثرات سیاسی طور پر اپنے ہاں ان کے ہاں بہت ہوں گے. چین کی جو معاشی ترقی ہے اس کے اندر بہت کمی آئی ہے، سلو ہو گئی ہے. اس لیے ان کے پاس جس قسم کا پیسہ اویلیبل تھا وہ ویسے بھی پیسہ اتنا بہاتے نہیں ہیں کسی کے اوپر، بلکہ ہمیشہ اپنا فائدہ دیکھتے ہیں. تو وہ اس طریقے سے پیسہ آپ کو نہیں بہا پائیں گے. جو رول اوور آپ دیکھ رہے ہیں وہ رول اوور شاید کچھ حد تک تو ہو جائے کیونکہ دیکھیے سب کے سب لونز بینک سے انہوں نے دیے ہیں، یعنی یہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ لونز نہیں ہیں، یہ بینک ٹو گورنمنٹ لونز ہیں. تو اس بینکس کو کسی نہ کسی رول کے تحت ہی چلایا جاتا ہے. تو وہ بینکس کیا افورڈ کر سکتے ہیں کہ وہ اس کو رول اوور کریں؟ یہ بہت بڑا سوال ہوگا. پھر اس کے بعد جو معاہدے ہم نے کیے، سی پیک کا ذکر کیا جاتا ہے، بے شک $60 ارب کی جو کمٹمنٹ تھی بہت بڑی کمٹمنٹ تھی. پاکستان اس کو صحیح طریقے سے فائدہ نہیں حاصل کر پایا. یعنی بجلی کے جو کارخانے لگائے یہ وہ کارخانے تھے جو کہ چین سے ختم ہو رہے تھے اور ہمارے یہاں لگے، اور اتنے لگ گئے اور اتنے بے شمار لگ گئے کہ آج ہمیں ان کو گیس اور تیل کے اوپر پہلے تیل پہ چلانا پڑا، اور اب اس کے بعد جب تیل کی سے گیس پہ کنورٹ کیا تو اب گیس اویلیبل نہیں ہے. اس لیے جو اس کے فرنٹ لوڈڈ چارجز تھے وہ بے انتہا تھے. آج آپ کے یہاں بجلی تو پیدا ہو سکتی ہے، ہو نہیں رہی، ہو سکتی ہے، لیکن اس کو ڈسٹریبیوٹ کرنے کا نظام نہیں ہے. یہی ML1 کا مسئلہ ہوگا. ML1 کی بات تو ہم بہت کرتے ہیں لیکن اس کے جزیات جو ہیں وہ دیکھیے $9 ارب کا وہ منصوبہ تھا جب شروع ہوا تھا. آج کتنے ارب کا ہو جائے گا کسی کو پتہ نہیں ہے. اس کے بعد اس کا سگنلنگ سسٹم، لوکوموٹیوز، ٹرینیں بنانا کہاں سے آئیں گی، کون کرے گا؟ تو یہ وہ تب چیزیں ہیں جو کہ جب تک آپ کے یہاں ایک معاشی طور پر ایک مکمل بلو پرنٹ ایگزسٹ نہ کرتا ہو، آپ کسی بھی طریقے سے نعرے لگا کے کسی کو برا بھلا کہنے سے کام نہیں بنتا. کام آنا چاہیے تو پھر ہوگا، اور اس کے لیے تھوڑی سی اسٹیبلٹی چاہیے، تھوڑی سی سوچ کا طریقہ چاہیے. میرا خیال ہے کہ نہ ہم اس کے لیے تیار ہیں، نہ چین اس وقت اس کے لیے تیار ہے. اس لیے بہت زیادہ خوش آئند ہونے کی بات نہیں ہے. 6 ماہ بعد آفٹر ٹیکنگ اوور وزیر اعظم جا رہے ہیں، یہ بہت بڑا خلا ہے جس کو ظاہر ہے کہ ان حالات میں ایکسپلین کرنا مشکل ہے. ٹھیک ہے جی، شہزاد چودھری صاحب آپ کی رائے اور آپ کا تجزیہ بھی سامنے آ گیا. ناظرین ایک بریک پہ جانا ہے، بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے کہ IMF کی جانب سے ڈو مور کا مطالبہ پاکستان پر. ابھی رواں ماہ میں IMF کی ٹیم نے پاکستان کا دورہ بھی کرنا ہے اور اقتصادی جائزہ کی رپورٹ بھی لینی ہے. اس میں پاکستان کی جانب سے جو شرائط میں نرمی کا مطالبہ کیا جائے گا، اس کے بعد کیا حکومت پاکستان کے پاس کیا آپشن ہے، اس پر بات کریں گے. ساتھ رہیے.
नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। हमारा तीसरा और आखिरी टॉपिक हम अपने मेहमानों के सामने रखते हैं। IMF की जानिब से पाकिस्तान से डू मोर का मुतालिबा किया गया है। हुकूमत पाकिस्तान कितना मजबूर है, ख़ासतौर पर इसहाक डार जो कि मईशत के चैम्पियन हैं। बहुत एक्सपेक्टेशन थी आवाम को कि अब उन्हें ख़ासतौर पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में थोड़ा रिलीफ मिलेगा। क्या हुकूमत के पास ऑप्शन है? क्या हुकूमत को शराइत माननी पड़ेंगी या फिर इन शराइत में कुछ नरमी की जो दरख्वास्त उस पर कोई अमल हो सकेगा? ज़ैकम खान साहब, सबसे पहले आपका तज़किया लेना चाहूँगी सर। देखिए, अगर हम ये तवक्को कर रहे थे कि हुकूमत कोई सब्सिडी दे सकेगी तो वो IMF और नो IMF उसमें तो हुकूमत के पास पैसे ही नहीं है। लेकिन जो तवक्कुआत थी कि इस वक्त पाकिस्तान जो पहले ही एक बहरान से दो चार था, वहाँ इतना बड़ा सैलाब आया, सारी दुनिया ने तवज्जो भी दी, हमदर्दी का इजहार भी किया, दौरे भी किए। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी $30 बिलियन का नुकसान हुआ, बहुत बड़ी रकम है। बैनुल-अक़वामी इदारे ये कह रहे हैं कि 90 लाख लोग जो पहले गरीब नहीं थे अब वो खत गुर्बत से नीचे गिर जाएंगे। बैनुल-अक़वामी इदारे ये कह रहे हैं कि 76 लाख लोग उनको अब खाने के भी लाले पड़ जाएंगे और 70 लाख लोग जो पहले ही से गरीब थे वो इंतहाई गरीब बन जाएंगे। लेकिन इसके बावजूद दुनिया कुछ मेहरबानी करने को तैयार नहीं है। इमदाद तो दरकिनार, हमें कर्जे नहीं मिल रहे। सही। और कर्जे तो दूर की बात है, कर्जों में कोई कंसेशन भी नहीं मिल रही। और IMF ने हमें कहा है कि जो हमारी शराइत हैं उन पर आपको अमल दरामद करना होगा। सही। और उसमें पहली शर्त ये है कि आपको अखराजात को कंट्रोल करना होगा। अखराजात का कंट्रोल का मतलब है कि आप अपनी मर्जी से अपने पैसे भी सैलाब ज़दगान पे खर्च नहीं कर सकते। मिसाल के तौर पर एक कंडीशन ये है कि आपका जो तरक्याती बजट है 728 अरब रुपए, उसका 40% आपने आखिरी 3 महीने में खर्च करना है, यानी जून, जुलाई, अगस्त में। सिर्फ 60% उससे पहले खर्च कर सकते हैं। इसका मतलब वो 4%, आप 40% तकरीबन खर्च कर ही नहीं सकेंगे। शरह सूद आप कम नहीं कर सकते। स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स आपने करनी है, एनर्जी रिफॉर्म्स करनी है, जिसका मतलब है बिजली की कीमतें भी आपने बढ़ानी है, टारगेटेड सब्सिडीज भी नहीं दे सकते। तो हुकूमत के हाथ इस वक्त बंधे हुए हैं। हुकूमत मजबूर है शराइत मानने पर। हुकूमत मजबूर है, लेकिन कसूरवार ये सब हुकूमतें हैं जिन्होंने इस मईशत की वक्त पर इस्लाह नहीं की। ठीक है जी। डॉक्टर कमर चीमा साहब, आप क्या कहेंगे? सर, टाइम थोड़ा शॉर्ट है, मैं चाहूंगी थोड़ा मुख्तसर जवाब दीजिए। देखें, ये प्रोजेक्शंस तो ऑब्वियसली हमें इंटरनेशनल कम्युनिटी, जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं वो भी टफ लाइन है। ग्लोबली हमें कर्जे भी जो हैं वो नहीं मिलने, हमें इस चीज़ का पता है। लेकिन एक चीज़ है कि आज अगर आप देखें कि आज मैं देख रहा था कि जो स्टॉक एक्सचेंज जो 44 पॉइंट्स है वो ऊपर आई है। ठीक है जनाब, आपको ये भी बताता चलूँ कि इस बात पे कि पाकिस्तानी पैसा जो है उसमें भी थोड़ी सी बेहतरी हुई है, डिस्पाइट द फैक्ट कि इमरान खान सड़कों पे हैं और लॉलेसनेस की हमें सिचुएशन भी नजर आती है। क्योंकि PM चाइना में ये भी पता है कि एस्टैब्लिशमेंट आज इमरान खान के साथ नहीं खड़ी और ये जो इमरान खान मार्च कर रहे हैं इसका ताल्लुक उनके अपने आप से है। सो ये जो गैर यकीनी सूरत हाल है बहुत हद तक कम हुई है। हमें पता लगे कौन सा फ्रीक पाकिस्तान में कहां पे खड़ा हुआ है। एक बात। दूसरी रही पैसों की बात, वो तो हमें पूरी दुनिया से अभी मांगना पड़ेगा, कुछ अर्सा ये करना रहेगा। अगर हम पॉलिटिकली स्टेबल हो जाएं चीजें बहुत बेहतर हो सकती हैं, लेकिन सिर्फ पॉलिटिकल स्टेबिलिटी और ये जो IMF और जो ग्लोबल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस कह रहे हैं बेल्ट टाइटनिंग करें, इसमें करनी चाहिए। और ये जो अल्ले तल्ले वजीर और प्रोटोकॉल आज इमरान खान सड़कों पे ये जो पंजाब हुकूमत का प्रोटोकॉल एंजॉय कर रहे हैं, ये भी तो स्टेट का पैसा जाया हो रहा है, ये डेवलपमेंट पे लग सकता था। फेडरल गवर्नमेंट को भी होश के नाम लेने चाहिए कि गैर जरूरी पैसे इधर उधर ना लुटाएं। तो ये करेंगे तो चीजें बेहतर हो सकती हैं। लेकिन कुछ पॉइंट्स बेहतर है चीजें, अगर डिस्पाइट द फैक्ट कि इमरान खान सड़कों पे है और वो बड़ा ललकार रहे हैं हुकूमत को, चीजें बेहतर हो रही हैं। ठीक है जी। शहजाद चौधरी साहब। सर नहीं, हमें शिकायत IMF से है या डार साहब से? किससे? आपके सवाल का मैं मकसद नहीं समझा कि डार साहब की कमजोरी है या IMF डू मोर का मुतालबा कर रहा है? सर, IMF की जानिब से जो मुतालिबा हो रहा है उसमें अब आप क्या समझते हैं कि दोनों ही सवाल मेरे समझ लीजिए कि IMF जो पाकिस्तान से मुतालिबा कर रहा है क्या वो जायज़ है, क्योंकि पाकिस्तान ने पहले बहुत सारी शराइत पूरी कर ली, और डार साहब ने, इसहाक डार साहब ने और उनकी हुकूमत की जानिब से बहुत
کہا گیا تھا کہ اس وقت پاکستان کی معیشت کو اسحاق ڈار کی ضرورت ہے اور وہ ریلیف دیں گے. کیا وہ بہتر ڈیل کر سکیں گے؟ کیا اس پوزیشن میں ہے گورنمنٹ؟ اچھا، یہ آپ نے کہا ہوگا کہ وہ اس معیشت کو ڈار صاحب کی ضرورت ہے. میرا خیال ہے کوئی اور پاکستان میں جو سمجھ بوجھ رکھتا ہے وہ یہ نہیں کہہ سکتا، کیونکہ معیشت تو اپنے خود ڈائنامکس کے ساتھ چلتی ہے نا. وہ ڈار صاحب کی مرضی کے مطابق ہے، مفتاح اسماعیل کے ساتھ تو نہیں چلتی. تو اس لیے جو کمزوری اور مجبوریاں ہیں وہ ایسی ہیں جو کہ جس کے اندر جب آپ ادھار لینے جاتے ہیں تو جو پیسہ دینے والا ہے وہ اپنی مرضی کرواتا ہے آپ سے. تو اس لیے پیسہ بھی لینا اور کہنا ہے میں اپنی مرضی سے قرض کی پیتے تھے میں اور کہتے تھے کہ ہاں رنگ لائے گی ہماری فاقہ مستی ایک دن، ایسا نہیں ہوا کرتا، صرف شعروں میں ہوتا ہے. اس لیے میں یہ مجبوریاں ہیں، مجبوریوں کے اپنے آپ میں رہنا سیکھیے، اپنے آپ میں جینا سیکھیے، شاید آپ کے لیے زندگی آسان ہو جائے گی. سجاد میر صاحب. نہیں، اس بات پہ میں اگری کرتا ہوں کہ حالات ہمارے کو زیادہ اچھے نہیں ہیں اور ظاہر ہے کہ سب نظر آتے ہیں، صاف دکھائی دیتے ہیں. لیکن اس میں اسحاق ڈار صاحب کا جو رول ہے صرف یہی ہے کہ آدمی بھی کاؤنٹ کرتا ہے کبھی کبھی. ہمارے یہاں معیشت دان تو آئے نہیں ہے، یا تو بینکر آتے ہیں یا چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ آتے ہیں. اور یہ فکرہ میں نے شوکت عزیز کو کہا تھا، اب اسحاق ڈار پہ ہی پورا اترتا ہے. لیکن اسحاق ڈار نسبتاً بہتر نیگوشیٹر اور بہتر اکنامک مینیجر ہے. شاید وہ کچھ ڈیل کر لیں، شاید اب ہم فیٹ اپ کی لسٹ سے نکل گئے ہیں، شاید اب سعودی عرب دوبارہ ہماری طرف مائل ہوا ہے اور ہم سعودی عرب کی مدد سے امریکہ سے درخواست کریں کہ آئی ایم ایف کو سمجھاؤ کچھ. شاید دنیا کی رائے عامہ یہ بن گئی ہے کہ ہمارے یہاں بہت بڑی تباہی آئی ہے، اس کے لیے ہمیں ریلیف ملنا چاہیے. انہوں نے ریکویسٹ بھی کی ہے، شاید اس کا اثر پڑے. شاید چین کی اگر وہ قرضے ہمارے ہوتے ہیں تو اس پہ ایک تو آئی ایم ایف جو ہے وہ اصولی طور پہ تو اس سے خوش ہونا چاہیے کہ بہتر حالات ہے، لیکن خوش نہیں ہوگا. آئی ایم ایف تو جو ہے وہ ایسے معاملوں پہ ناخوش ہی رہتا ہے. تو ٹف ٹائم ہے، ٹف ٹائم میں ہمارا بندہ کیا گین کر سکتا کیا نہیں کر سکتا یہ تو آنے والے دن بتائیں گے. دنیا کہتی ہے کہ پاکستان کو ریلیف ملنا چاہیے. اگر دنیا کی بات آئی نہیں مانتا تو ہمیں سمجھ لینا چاہیے کہ یہ ایک معاشی دہشت گرد ہے، جیسے لوگ کہتے ہیں اکنامک ہٹ مین، جو پاکستان کے ساتھ بھی وہی کر رہا ہے جو اس نے دنیا کی سب ریاست کے ساتھ کیا. یہ ہم بار بار کہتے ہیں جی کہ آئی ایم ایف تو چیزیں کہتا ہے چینج کرنے کے لیے اکانومی میں، درست تو کہتا ہے، ہاں درست کہتا ہے، لیکن وہ اس طرح کہتا ہے کہ آپ کی ایسے کرتے تھے. اور اس کے پروف دنیا میں لوگوں نے لکھ کے بیان کر دیے ہیں کہ آئی ایم ایف نے کس ملک کی بہتری کی ہے. پہلے میں زیادہ نہیں جانا چاہتا اسی کے ساتھ ختم کر. ٹھیک، بہت شکریہ ناظرین. اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا. ہمارے تمام مہمان شہزاد چودھری صاحب، سجاد میر صاحب، زیغم خان صاحب اور ڈاکٹر قمر شیما صاحب تشریف لائے. آپ سب کے قیمتی وقت اور قیمتی تجزیے کا بے حد شکریہ. اجازت دیجیے، اللہ نے